बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी। INN के साथ इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद इस्लाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। नाज़रीन, नवाज शरीफ आ रहे हैं कि नहीं आ रहे, इस पर बहुत सी बातें हैं। जावेद लतीफ़ साहब कह रहे हैं कि वो आ रहे हैं, लेकिन ये याद रखना चाहिए उन्हें बहुत दफ़ा दावे किए, बहुत सी तारीख दी, लेकिन वो नहीं आए। और मेरा कहना यही है कि वो अभी नहीं आ रहे, हालात बिल्कुल उनके माफिक नहीं हैं। दूसरी जानिब जो है वो शेख रशीद साहब जो हैं वो लंदन गए हुए हैं, तो कहना लोगों का ये है कि वो ड्यूटीफुल आदमी हैं, ड्यूटी अदा करने गए हैं। वो किसकी ड्यूटी अदा करने गए हैं, क्या करने गए हैं, किससे किससे मुलाकातें करेंगे, इसकी भी बात आपसे करूँगा। चांसेस यही हैं कि शायद वह नवाज शरीफ से भी मुलाकात करें, चाहे वो पसे पर्दा करें। अच्छा, दूसरी इससे आगे बात करें तो इससे आगे बात हुआ मेरी और आपकी कि महंगाई बढ़ती जा रही है, हुकूमत के काबू में कुछ नहीं। मुफ्ता इस्माइल साहब ने बड़े दावे किए, हुकूमत ने कहा तारीख़ी रिलीफ देंगे। राना सनाउल्लाह कहते थे हमारी प्लानिंग मजबूत है, हम लोगों को रिलीफ देंगे, लेकिन कुछ नहीं आया। बल्कि क्या हुआ कि पेट्रोल महंगा हो गया, 6 रुपये 72 पैसे, डीजल भी महंगा, मिट्टी का तेल भी महंगा। इन तमाम चीज़ों की महंगाई से क्या होगा? ये होगा कि असर पड़ेगा आवाम पर। पहले आपसे रिक्वेस्ट कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का भी इज़हार करें, चाहे जैसे मर्ज़ी करें। अच्छा नाज़रीन, बात ये है महंगाई, क्योंकि पहला मेरा आपका मसला है, इसकी बात की जाए। महंगाई जो है वो उसने हमारा जीना दूभर कर दिया है, चाहे वो बिजली के बिल हों, चाहे वो गैस के बिल हों, चाहे वो पेट्रोल की कीमतें हों। लेकिन अगर हम दुनिया पर नज़र दौड़ाएं तो दुनिया में पेट्रोल सस्ता हो रहा है, लेकिन मुफ्ता इस्माइल साहब जो हैं वो IMF से बड़े वादे करके आए थे, लिहाजा या उनसे पहले वाली हुकूमत इमरानी हुकूमत ने बड़े वादे किए थे, लिहाजा वो रह गया जनाब कि शौकत तरीन साहब के वादे हों या मुफ्ता इस्माइल साहब के, बम जो है वो सारा अवाम पे गिर रहा है, मर अवाम रही है, नुकसान अवाम का हो रहा है। और ये लोग तो ठंडे कमरों में बैठे हुए हैं, क्योंकि बिजली का बिल उन्हें नहीं देना पड़ता, वो तो सरकारी बिल है, हमें और आपको बिल देना पड़ता है। तो ये क्या मसला है? इस तरह बात नहीं चल सकती, ये लॉलीपॉप नहीं दिया जा सकता है। इसलिए कि आपको एक और बात बताऊँ, ताज़ा तरीन जो बात है, जो शायद आप तक पहुँच भी गई हो, वो ये है कि कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ साहब ने एक इजलास की सदारत करते हुए लंदन में बाकायदा उठ के वहाँ से चले गए, यानी बाइकआउट कर दिया इस बात पे कि महंगाई जो है वो मज़ीद बढ़नी नहीं चाहिए, पेट्रोल की कीमत नहीं बढ़ाई जाए। उन्हीं ने इख्तिलाफ राय किया और उठ के इजलास से चले गए। इसको कंफर्म किया उनकी साहबजादी मरियम नवाज़ ने कि हाँ ऐसा हुआ। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये कैसा लग रहा है कि जैसे मुस्लिम लीग नून में भी कुछ फूट पड़ गई है, यानी कोई चिंगारी मौजूद है इख्तिलाफात की नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ में। वो जो कहा करते थे ना ड्यूटीफुल शेख रशीद साहब कि नून से शीन निकलेगा, वो निकला तो नहीं, वो ख़ास से निकल आया। लेकिन ऐसा लग रहा है कि अब फिर वो मामला जो आगे बढ़ रहे हैं और हालात उस तरफ जा रहे हैं, इस नहज पे पहुंच गए हैं कि शायद नून से शीन निकले। और वो क्यों निकले? वो इसलिए कि शहबाज शरीफ साहब को शायद ये यकीन हो गया है कि उनका ये इक़्तिदार जो है ये तारीख़ में आ गया कि वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के बन गए, मामला गड़बड़ हैं। वो रियासत बचाने निकले हैं, लिहाजा उनको सियासत की फ़िक्र नहीं है, क्योंकि उनका ख़्याल है कि शायद वो आखिरी बार वज़ीर-ए-आज़म बने। नवाज शरीफ साहब की तरह उनकी ज़िंदगी में ये बार बार वज़ीर-ए-आज़म नहीं बन सकेंगे, ना ही मुस्लिम लीग नून खुल के उनका साथ देगी। इस वक्त देखिए जो सूरत हाल है वो क्या है कि पंजाब में जो है वो बाकायदा एक मुकाबला, एक जंग चल रही है, लेकिन वहाँ अपोजिशन लीडर नहीं बना सके। इसी तरह वफाक के वज़ीर दाखिला को बार बार पंजाब के वज़ीर दाखिला हाशिम डोगर साहब जो चैलेंज कर रहे हैं, लेकिन उसका जवाब नहीं आ रहा। तो ये मसलहत पसंदी में सियासत नहीं चल सकती। मसलहत पसंदी में सियासत जो है उसको नुकसान होता है। यार रवादारी बर्दाश्त की बात तो होती है, लेकिन दो बदू जवाब ज़रूर दिया जाता है सियासत में, सियासी मैदान में, चाहे उस पर अमल दरामद किया जाए नहीं किया जाए। इमरान खान इसके मास्टर हैं और वो ये काम कर रहे हैं। उनका जो मीडिया, सोशल मीडिया, वो भी बड़ा एक्टिव है और बड़ा मजबूत है। वो इनके सारे बयानात को 1 मिनट में एक बात, एक सोशल मीडिया की वीडियो जो है वो धो के बहा के साथ ले जाती है। जिस तरह सैलाब जो है बलूचिस्तान में आम आवाम को बहा के ले गया और हुकूमत देखती रह गई। हमारे यहाँ बारिशों का सिलसिला भी जारी है, नुकसानात हो रहे हैं और लोगों को बहा के लिया, उनका माल, मवेशी, डंगर सब कुछ बहा के ले जा रहा है सैलाब, और हुकूमत जो मुँह तकती देख रही है, क्योंकि इसने एडवांस जो है वो इंतजाम नहीं किए जो करने चाहिए थे। इस वजह जिस तरह अंदाज में ज़ाहिर है कि फ़ौजी जवान भी वहाँ मौजूद हैं, रज़ाकार भी मौजूद हैं, हुकूमती इंतज़ाम में भी मौजूद हैं, लेकिन अब
بس سے باہر بات لگتی ہے. معاملہ سارے جو ہے دگرگو ہوتے جاتے ہیں، یعنی بد سے بدترین ہوتے جا رہے ہیں. لیکن حکومت کہہ رہی ہے کہ نہیں، ہم تو چلیں گے. اب مختلف ٹکڑوں میں بٹ گئے ہیں، تقسیم در تقسیم ہو گیا، کچھ سمجھ نہیں آ رہی. مجھے اور آپ کو تو پریشانی لاحق ہے، لیکن جو ایوانوں میں بیٹھے ہوئے کوئی پریشانی ہے، جو منتخب نمائندے انہیں کوئی پریشانی نہیں ہے. عمران خان صاحب جو 9 حلقوں سے الیکشن لڑنے جا رہے ہیں، تو ان کے نامزدگی کو جو ہے چیلنج کر کے عدالت میں جایا گیا ہے. کیا رزلٹ نکلے گا؟ کیا ان کی نامزدگی جو ہے وہ ختم کر دی جائے گی؟ نہیں، ایسا مشکل نہیں. مجھے لگتا ہے کہ وہ ساری جو ہے چیلنجز جو ہیں وہ سب اسی سیلاب میں جس طرح بہہ رہے ہیں نا، باقی خواہشات اور لوگوں کے سارے کارنامے اور حکمت عملی، اسی طرح عمران خان کے سامنے وہ بھی بہہ جائیں گے، کیونکہ ان کا حق ہے چاہے وہ 100 حلقوں سے الیکشن لڑے. ہاں، ان انتخابات میں آپ کس طرح ہرا سکتے ہیں، آپ ان کو کیسے شکست دے سکتے ہیں، یا ان انتخابات کے بعد اگر عمران خان 9 کی 9 سیٹیں جیت جائیں تو ظاہر ہے وہ 1 سیٹ رکھیں گے، باقی 8 پہ تو لیں. اب معاملات اس نہج پہ پہنچ گئے. لیکن ایک بات عمران خان کے سوچنے کی بھی ہے کہ الیکشن کمیشن کو انہوں نے بڑا تنقید کا نشانہ بنایا، تحریک انصاف نے تنقید کا نشانہ بنایا، لیکن الیکشن کمیشن نے ایک چھکا مارا کہ جماعت اسلامی سے معذرت کی ہے، کہ انہوں نے کہا تھا کہ جماعت اسلامی کی درخواست پر جو ہے بلدیاتی الیکشن جو ہے منتوی کیے گئے ہیں سندھ میں. انہوں نے کہا نہیں، ایسا نہیں تھا. اب انہوں نے وضاحت کر دی ہے. تو اس کا مطلب یہ اگر الیکشن کمیشن معذرت کر سکتا ہے تو پھر ہمیں اور آپ کو معذرت کرنے میں کیا ہے؟ یعنی تحریک انصاف کو بھی اپنے رویے بدلنے ہوں گے. تحریک مطلب جو ہے الیکشن کمیشن جو ہے وہ ایک قومی ادارہ ہے، اس پر تنقید وہاں تک کی جائے جہاں تک قومی ادارے کی ٹوٹ پھوٹ نہ ہو. آپ اعتراضات کریں، آپ عدالت میں جائیں، پارلیمنٹ موجود ہے، آپ وہاں بات کریں. ساری چیزیں، سارے جو ہے آپشن کھلے ہوئے ہیں. یعنی سیاسی میدان میں سیاست کے تحت کام کیا جائے، صرف لڑائی جھگڑے کی باتیں نہ کی جائیں تو اچھی بات ہے. لیکن یہ معاملات جو ہیں اسی طرح بڑھتے جا رہے ہیں، اور ایسا لگ رہا ہے کہ معاملات جو ہیں یہ مزید بڑھیں گے. اب معاملہ جو ہے یہ مہنگائی کا ہے. مہنگائی کا ہو یا سیاست کا ہو یا ضمنی الیکشنز کا ہو، سب جگہ جو کہیں بھی آپ کو کوئی حکمت عملی نظر نہیں آ رہی. حکومتی حکمت عملی خاص طور پہ نظر نہیں آ رہی. کیوں کہ لاہور میں ماری اتنی شیر کو پڑی کہ وہ جناب سو گیا یا بے ہوش پڑا ہوا ہے. تو ٹائیگر جو ہے وہ زخمی ہے کیونکہ اس کی حکومت گرا دی گئی. تو اب یہ 2 بڑے درندے یعنی سیاسی درندوں کی لڑائی ہے. معذرت کے ساتھ یہ لفظ جو ہے درندہ کہہ دیا میں نے، لیکن جائز اس لیے ہے کہ عمران خان صاحب کہتے ہیں جو نیوٹرل ہیں وہ جانور ہیں. تو پھر جانور تو سب جانور ہیں، چاہے وہ جو بھی ہے. ہم بھی نیوٹرل ہیں، ہم بھی جانور ہیں. تو جانور تو اس طرح کہیں گے. تو پھر ایک شیر والا ہے تو ایک ٹائیگر ہے، یہ بھی دونوں جانوروں کے نام ہیں نا، تو پھر دونوں اس کے حمایتی ہیں. عمران خان نے ٹائیگر فورس کو نئے نام کے ساتھ دوبارہ آرگنائز کرنے کا فیصلہ کیا ہے. یعنی عثمان ڈار سے وہ شاید مطمئن نہیں تھے یا عثمان ڈار کر نہیں سکے مطمئن. لیکن بہرحال پچھلی ٹائیگر فورس فارغ، یعنی ٹائیگر جو ہے سکون آرام کرے گا کار سے. اب آئے گی عمران خان ٹائیگر فورس، جس کو مستقبل کے لیے تیار کیا جائے گا، الیکشن کے لیے تیار کیا جائے گا. تحریک انصاف کی منشور سے آگاہی کے لیے لوگوں کو تیار کرے گا وہ، اور وہ اپنے خدمات انجام دے گا. لیکن اس ساری چیزوں کے سامنے اگر آپ نوٹ کریں کہ الیکشن چلیں، ابھی فوری طور پر نہیں، عمران خان کے مطالبے کے مطابق فوری الیکشن نہیں چانس، نہ الیکشن کمیشن کرایا کیونکہ ضمنی الیکشن ہو رہے ہیں، اور 9 جگہ پہ عمران خان صاحب خود الیکشن لڑنے جا رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی ذہنی طور پہ انہوں نے بھی تیاری کر لی ہے کہ 2023 میں جب الیکشن ہوگا جب ہی الیکشن ہوگا، جنرل الیکشن. لیکن بہرحال حکومت کوئی تیاری نہیں کر رہی، حکومتی جو جماعتیں ہیں وہ کوئی تیاری نہیں کر رہی. معاملات جو ہیں وہ بگڑتے جا رہے ہیں. کیوں ایسا لگ رہا ہے؟ پتہ نہیں کیا مصلحت پسندی میں وفاقی حکومت نے ٹھنڈ پروگرام رکھ لیا. لیکن خالی حکومت کا کام نہیں ہے، یہ 12 جماعتوں کا کام ہے، یہ 11 جماعتوں کا کام ہے. اس کے سامنے تحریک لبیک بھی آ چکی ہے. تحریک لبیک جو ہے وہ بھی دباؤ بڑھا رہی ہے اسلامی نظام کے حوالے سے یا اسلامی اقدار کے حوالے سے. یا دوسری جانب جس طرح سوات کی افواہیں کہ وہاں طالبان آ چکے ہیں، اور طالبان کا چاہے چھوٹا سا گروپ بھی ہے وہ آ گیا ہے تو وہ امن کو تو تباہ کرے گا. تو یہ سارے چیلنجز موجود ہیں. لیکن پھر بھی حکومت ٹھنڈ پروگرام کے تحت آرام سے سو رہی ہے، اپنے کام کر رہی ہے، اپنے دورے کر رہی ہے. پیسے کہیں سے مل نہیں رہے، امداد یا جو قرضہ جات ہیں ان کی آ نہیں رہی. IMF جو ہے لولی پاپ دے رہا ہے، صبح شام، اگلے ہفتے اگلے مہینے کی باتیں کر رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا ہاتھ بھی پاکستان سے مطلب کھینچا ہوا ہے. اور دوسرے دوست ممالک بھی جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں کہ انتظار کرو، جس طرح حکومت انتظار کر رہی ہے وقت کا، اسی طرح وہ بھی انتظار کر رہے ہیں کہ پاکستان میں کوئی مستحکم حکومت ہو تو ہم اس کی طرف ہاتھ بڑھائیں. بہرحال بات یہ بہت دور تک جائے گی. یہ بات معمولی نہیں ہے ہمارے لیے، آپ کے لیے باعث تفصیل اس لیے کہ ہم لوگ عام آدمی ہیں.
عام آدمی کے لیے زیادہ پریشانی ہے، روزگار کی پریشانی ہے، مہنگائی کی پریشانی ہے، حالات کی پریشانی ہے۔ آپ یہ سوچیں گھر سے نکلنا دوبھر ہو گیا پٹرول کی مہنگائی سے، اور مزید کتنا مہنگا ہوگا اس کی بھی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ کیوں؟ کسی بھی وزیر کے بیان پہ یا مشیر کے بیان پر آپ اعتبار نہیں کر سکتے۔ جیسے جاوید لطیف بار بار کہہ رہے ہیں نواز شریف آ رہے ہیں، نواز شریف آ رہے ہیں، نواز شریف ابھی نہیں آ رہے، یعنی ان کے بیان پہ، وہ بھی منسٹر ہیں، ان کے بیان پہ بھی اعتبار نہیں ہو سکتا، تو پھر اعتبار کس پہ کرے؟ عوام کس پہ جائے؟ عوام کس پہ اعتبار کرے؟ کس کی باتوں کو سچ سمجھے؟ سچ اور جھوٹ کا امتزاج اتنا زیادہ ہو گیا کہ پتہ ہی نہیں لگ رہا کہ سچ کیا ہے، جھوٹ کیا ہے۔ عمران خان صاحب اپنا سچ بول رہے ہیں، اسے لوگ کہہ رہے ہیں یہ آدھا سچ ہے، اور حکومت کہہ رہی ہے ہم پورا سچ بول رہے ہیں کہ حالات خراب ہیں، ہم نے ریاست بچانے کی کوشش کی ہے۔ سیاست نہیں، لیکن یہ میرے اور آپ کے مسائل کا حل نہیں، نہ ہی مملکت پاکستان کے استحکام کا حل ہے۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے ایک نئے عنوان کے ساتھ۔ آپ سلامت رہیں، گھنٹی کا بٹن دبائیں، INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بلکہ اپنی قیمتی رائے کا بھی اظہار ضرور کریں۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، خدا حافظ۔